الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تو پیارے بچوں, کمرہ جماعت کے اصول کی دہرائی کر لیتے ہیں. دیکھتی آنکھیں, سنتے کان, خاموش منہ, مدد کرتے ہاتھ, چلتے پاؤں. تو پیارے بچوں, یہ دہرائی اس لیے بار بار کرتے ہیں کہ آپ کو یہ عادات اچھی طرح پختہ ہو جائیں. اسکول وقت پہ پہنچنا, استاد کی بات غور سے سننا, بولنے سے پہلے ہاتھ کھڑا کرنا اور تمیز کے ساتھ بولنا, چیخنا چلانا نہیں, اور قطار بنانا, واش روم جاتے ہوئے قطار بنانا, پانی پینے کی جگہ پہ قطار بنانا, کمرے میں داخل ہوتے ہوئے قطار بنانا, اسکول سے نکلتے ہوئے انٹر ہوتے ہوئے, اور سوچ سمجھ کر بولنا, تمیز سے بات کرنا, اسکول کی چیزوں کی حفاظت کرنا, استاد کا ادب کرنا, صفائی کا خاص خیال رکھنا, کمرہ جماعت کی صفائی کرنا, اپنا ڈیسک اور کتابیں صاف رکھنا, اور ڈسٹ بن کا استعمال کرنا. اگر ہم ابھی آتے ہیں ڈالیں گے تو پھر ہی ہم اچھے شہری اور اچھے انسان اور اچھے مسلمان بن سکیں گے. تو یہ آج ہم کریں گے. لام اور میم, یہ لام کی پوری شکل ہے اور ساتھ آدھی شکل. تو پہلے لام کرتے ہیں. لام لٹو, لام سے کیا بنتا ہے؟ لٹو. لٹو سے آپ کبھی کھیلتے ہوں گے بچپن میں, لٹو کھیلنے کی چیز ہے. پھر لام سے بنتا ہے لڑکا. لڑکا اور لڑکی دونوں لام سے شروع ہوتے ہیں. تو اب ہم دیکھتے ہیں لام جو ہے وہ لا, لاج, جال, جالا, لڑکا, لڑکی اور لال. اب ہم دیکھتے ہیں اس کے بعد میم سے کیا بنتا ہے. یہ میم کی پوری شکل ہے اور اس کے ساتھ میم کی آدھی شکل ہے, کیونکہ الفاظ مل کے, حرف مل کے الفاظ بناتے ہیں. جیسے مرغا, مرغا میم سے شروع ہوتا ہے, تو میم کی آدھی شکل اس میں آئی ہے. پھر میز, میز جو ہے وہ بھی میم سے شروع ہوتا ہے. تو اب آپ یہ دیکھیں, ما, ماش, مال, دام, کام, محل, جامن اور ململ. اب آپ ایک ایکٹیویٹی کریں, یہ آپ دیکھیں کون سی تصویریں ہیں جو لام سے شروع ہو رہی ہیں اور کون سی چیزیں ہیں جو میم سے شروع ہو رہی ہیں. ان کو آپس میں ملائیں, یہاں پہ ویڈیو روکیں اور خود سے ان چیزوں کو ملائیں, پھر اس کے بعد آگے چلیں. تو لام سے لٹو اور لڑکا, اور میم سے مرغا اور میز. شاباش. اب دیکھیں یہ تصویر ہے, اس کا بتائیں کس سے حرف لکھیں, کس سے ہوگا؟ شاباش. یہ ہے لام اور یہ ہے لڑکا. تو یہ کس سے شروع ہوتے ہیں؟ یہ دونوں چیزیں لام سے شروع ہوتی ہیں. یہ لام ہے, یہ لام کی پوری شکل ہے, وہ آدھی شکل ہے. پھر آپ اس تصویر کو پہچاننے کی کوشش کریں. یہ تو آپ نے ہو سکتا ہے گھر میں بھی رکھا ہو. شاباش. یہ کیا ہے؟ مرغا, میم سے مرغا. اور یہ کیا چیز ہے؟ میم سے میز. شاباش. اب دیکھیں یہ ہے, یہاں پہ جہاں جہاں لام آیا اس کے گرد لال دائرہ لگائیں. اب ویڈیو کو یہاں پہ روکیں اور خود سے لام کو پہچانیں, اور پھر اس کے بعد آپ اس کا جواب دیکھیں گے. تو یہ ہے لاج, جال, جادہ, بال, لڑکا, لڑکی, لال. اور پھر یہاں پہ میم ہے, تو میم جہاں جہاں پہ آیا اس کے گرد آپ نے دائرہ لگانا ہے. ویڈیو کو یہاں پہ روکنا ہے, خود سے ایکٹیویٹی کرنی ہے. تو آپ دیکھیں کہ جہاں جہاں پہ میم ہے, جہاں میم کی آدھی شکل ہے, اور جہاں میم اینڈ پہ آیا ہے وہ اپنی پوری شکل میں آیا ہے, تو وہاں پہ ہم نے لال دائرہ لگایا. آپ نے بھی ایسے ہی لگایا ہوگا. یہ ان حروف کو لکھنے کی پریکٹس کریں. لام اور میم جہاں ایرو لگے ہوئے ہیں اس کے مطابق آپ اپنی کاپی پینسل لے کے ان حروف کو لکھنے کی پریکٹس کریں. تو پیارے بچوں, امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا. اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا.